नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम और प्यारे मुसलमान भाइयों, एक बार फिर चंद दिन पहले मुसलमानों के लिए एक अज़ीम दुख और सदमे का सबब हुआ। वो इस अंदाज़ में कि तबलीगी जमात के मुबल्लिग और कई साल से लोगों को तबलीगी जमात की तरफ बुलाने वाले जुनैद जमशेद ने 25 अक्टूबर बरोज़ मंगल समा चैनल पर नदीम मलिक के प्रोग्राम में उनका अंदाज़ और उनके जुमले अल-अयाज़ु बिल्लाह सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान के मुताल्लिक़ जो अदा हुए हैं और जो उनका अंदाज़ था, इससे मुसलमानों की दिल आज़ारी हुई और एक बार फिर सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान की शान में बेअदबी की गई। पहले आप जुनैद जमशेद की उन जुमलों को समाअत कर लें और उसके अंदाज़ पर भी गौर करें, फिर मैं आपके सामने चंद बातें अर्ज़ करता हूँ। एक बात मैंने आपको हातिम की बतानी थी। ये जो हम हज़रत उमर करते रहते हैं ना, हर वक्त उनकी तारीफ़ें करते रहते हैं, तो अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया करती थी, उमर का जिक्र अपनी मजालिस में किया करो कि उमर के तो जिक्र से अदल फैलता है। नदीम भाई, ये जिन लोगों ने जंगें लड़ी हैं इस्लाम के लिए, ये अपने पुराने वक्त के सबसे बड़े चोर और डाकू थे, ये लुटेरे थे, ये काफिले लूटा करते थे। मोहतरम नाज़रीन, आपने देख लिया कि जुनैद जमशेद ने किस अंदाज़ में अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा के किरदार को ज़िक्र किया। उनका अंदाज़ भी किस कदर बेअदबी पर मुश्तमिल था और उनके जुमलों से भी किस अंदाज़ में सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान की शान में बेअदबी हुई। उन्होंने जो जुमले अदा किए कि इस्लाम के लिए जिन्होंने जंगें लड़ी, आप बताएं उनसे मुराद कौन हैं? सहाबाए किराम मुराद हैं। तो माज़अल्लाह उनके लिए ऐसे गलीज़ जुमले इस्तेमाल करना, अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबाए किराम को रब्बुल आलमीन ने बहुत वराउल वरा शान अता फरमाई। यहाँ तक कि कुरान अमीर फ़ुरक़ान हमीद ने ख़ुद ने इस बात को इरशाद फरमाया कि रज़ियल्लाहु अन्हुम व रदू अन, अल्लाह तबारक व तआला महबूब के सहाबा से राज़ी है और महबूब के सहाबा अल्लाह तबारक व तआला से राज़ी हैं। एक और मकाम पर कुरान फरमाता है वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह तबारक व तआला ने महबूब के तमाम सहाबा के लिए जन्नत का वादा कर लिया है। और फिर कुरान ये भी फरमाता है कि फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ, क़यामत तक सहाबा के ईमान को अल्लाह तबारक व तआला ने मयार करार दिया। फरमाया क़यामत तक उसी का ईमान अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल होगा जो मेरे महबूब के सहाबा की तरह ईमान लेकर आएंगे। अब अगर जुनैद जमशेद के सहाबाए किराम के मुताल्लिक़ इस अंदाज़ के जुमले इस्तेमाल करना, आप मुझे बताएं कि किस अंदाज़ में बेअदबी पर मुश्तमिल हैं। कोई भाई यूँ कह सकता है कि ये तो माज़ी का ज़िक्र कर रहे थे और ख़ुद सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान ने भी अपने माज़ी के ज़िक्र को किया है। मैं यहाँ पर एक बात अर्ज़ करता हूँ, सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान अगर अपनी ज़बान पाक से अपने माज़ी के क़िस्से को ज़िक्र करें ये और बात है, और जब सहाबा को रब ने इतना बड़ा मकाम व मर्तबा अता कर दिया, उसके बाद अगर कोई सहाबे की शान में ऐसे जुमले इस्तेमाल कर रहे, इसको इस्लाम ने कभी भी रवा नहीं रखा। और मैं तो ये बात आपके सामने अर्ज़ करूँ जो हदीस पाक का ख़ुलासा भी है कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या फ़रमाते हैं। ए मुसलमानों, ज़रा इस पर गौर करें। मेरे आका तो फ़रमाते हैं कि जब भी तुम मेरे सहाबा का ज़िक्र करो तो खैर के साथ ज़िक्र किया करो। फरमाया जब भी तुम मेरे सहाबा की बात करो तो इस अंदाज़ में मेरे सहाबा का तज़किरा करो कि जिससे खैर ज़ाहिर हो रहा हो, मेरे सहाबा की अज़मत और मकाम ज़ाहिर हो रही हो। और एक हदीस पाक मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। हदीस पाक तिरमिज़ी शरीफ के अंदर हदीस मौजूद है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुग़फ़्फ़ल इस हदीस के रावी हैं। आप फरमाते हैं क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने इस बात को इरशाद फरमाया। इस हदीस को सुनने से पहले ज़रा गौर करें कि मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम सहाबा के मुताल्लिक़ किस अंदाज़ में अपनी उम्मत को पहले से ख़बरदार कर रहे हैं कि तुम्हें मेरे सहाबा का ज़िक्र किस अंदाज़ में करना है और कितनी एहतियात करनी है कि कहीं तुमसे मेरे सहाबा के हवाले से बेअदबी ना हो जाए। मेरे आका करीम के कलिमात देखें, सरकार दो आलम फरमाते हैं अपनी उम्मत को, अल्लाह अल्लाह फ़ी अस्हाबी, अल्लाह अल्लाह फ़ी अस्हाबी, लोगों मेरे सहाबा के बारे में अल्लाह तबारक व तआला से डरो,
لوگوں میرے صحابہ کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرو، لا تتخذوہم غردا من بعدی، میرے بعد میرے صحابہ کو ہرگز نشانہ نہ بنانا، فمن احبہم فبحبی احبہم، میرے آقا فرماتے ہیں جس نے میرے صحابہ سے محبت کی در حقیقت اس نے میری وجہ سے میرے صحابہ سے محبت کی، ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم، جس نے میرے صحابہ سے دشمنی کی در حقیقت اس نے میری دشمنی کی وجہ سے میرے صحابہ سے دشمنی کی، ومن آذاہم فقد آذانی، ذرا غور کریں، میرے آقا فرماتے جس نے میرے صحابہ کو اذیت دی در حقیقت اس نے مجھے اذیت دی ہے، ومن آذانی فقد آذ اللہ، جس نے مجھے اذیت دی در حقیقت اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اذیت دی ہے، ومن آذ اللہ، اور جو بدبخت اللہ تبارک و تعالیٰ کو اذیت پہنچاتا ہے فیوشک ان یأخذہ، اللہ تبارک و تعالیٰ عن قریب اسے اپنے عذاب میں مبتلا فرماتا ہے۔ یہ ترمذی شریف کے اندر حدیث ہے، بے شمار احادیث طیبہ اس حوالے سے موجود ہیں، لیکن میں مختصر آپ کے سامنے یہ پیغام دینے کے لیے آیا ہوں کہ قرآن صحابہ کی عصمتوں کو ذکر فرمائے۔ میرے آقا نے فرمایا جب بھی ذکر کرو تو خیر کے ساتھ ذکر کرو، فرمایا میرے صحابہ کو میرے بات نشانہ نہ بنانا، لیکن جنید جمشید کا یہ انداز اور اس کے ایسے غلیظ جملے صحابہ کے بارے میں ادا کرنا، آپ خود اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ بھی مسلمان ہیں کہ یہ کس قدر بے ادبی پر مشتمل ہے۔ میں جنید جمشید سے یہ بات کہتا ہوں کہ وہ فوراً ان جملوں سے اور اپنے بے ادبی کے انداز سے توبہ کرے، اور تبلیغی جماعت والے بھی خاص طور پر اس بات پر توجہ دیں کہ کیا بات ہے کہ ان کے بڑے بڑے لوگوں سے کئی مرتبہ اور بے شمار مرتبہ بے ادبیاں ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ دین کی دعوت کی بات کرتے ہیں، اسلام کی دعوت کی بات کرتے ہیں، تو یاد رکھیے پورا اسلام، پورا دین اور مکمل ایمان یہ ادب کا نام ہے۔ اگر آپ کے بڑوں میں اور آپ میں اگر ادب نہیں ہے تو پھر آپ کون سے اسلام کی بات کر رہے ہیں، کون سے ایمان کی بات کر رہے ہیں؟ جتنے مسلمانوں تک یہ میرا پیغام پہنچ رہا ہے ان مسلمانوں سے میں دل کی درد کے ساتھ یہ اپیل بھی کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے اے میرے بھولے بھالے مسلمان، آپ جب بھی اپنا آئیڈیل کسی کو بنائیں، آپ جس کی بھی گفتگو سننے کے شوقین ہوں اور آپ جس کو بھی اپنی پسندیدہ شخصیت قرار دیں، سب سے پہلے خدا کے واسطے یہ ضرور دیکھ لیں کہ آیا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے محبوب کا اور اس کے پیاروں کا با ادب ہے کہ نہیں ہے۔ اس لیے کہ ہم نے کلمہ اللہ کے محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کے نام کا پڑھا ہے، ہم نے کسی مولوی کے نام کا کلمہ نہیں پڑھا، لہٰذا ہم اسی کے پیچھے چلیں گے کہ جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام فرمایا، اور قرآن نے یہی فرمایا تھا کہ صراط الذین انعمت علیہم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اولیاء کے راستوں پر چلو کہ جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام فرمایا۔ اولیاء کا راستہ وہ ادب کا راستہ ہے، صرف نماز پڑھ لینا یا نماز کی طرف دعوت دینا یہ صرف دین نہیں ہے، اس لیے کہ نماز تو منافق بھی پڑھتے تھے، میرے آقا کریم کے پیچھے پڑھتے تھے، اور یہاں تک کہ منافقین نے تو ایک الگ سے مسجد زرار کا واقعہ مکمل موجود ہے، الگ سے مسجد بھی بنا لی تھی منافقین نے نماز پڑھنے کے لیے، تو اس کے باوجود بھی قرآن نے ان کو منافق قرار دیا۔ پتہ یہ چلا کہ صرف نماز پڑھنا یا نماز کی دعوت دے دینا یا صرف مسجد بنا لینا یہ دین نہیں ہے، بلکہ دین، اسلام، ایمان یہ مکمل ادب کا سبق دیتا ہے، مکمل یہ ادب کا پیغام دیتا ہے۔ اگر انسان کے نصیب میں ادب نہیں ہے، انسان کی گفتگو میں ادب نہیں ہے، تو یاد رکھیے گا کہ بے ادب ہمیشہ ناکام ہوتا ہے، اور جو با ادب ہوتا ہے وہ ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے۔ بس میں نے اس لیے یہ بات آپ کے سامنے رکھی ہے کہ جو بھی میرا مسلمان بھائی اگر اس حوالے سے گفتگو سنیں تو خدا را وہ اسی نتیجے پر پہنچے کہ یہ ہم نے کوئی نہ فرقہ واریت کے لیے بات کی ہے، خدا کی قسم، اور نہ کوئی ہمارا ذاتی کسی سے بغض ہے، بلکہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب کے صحابہ کی محبت میں بات کی، اس لیے کہ قیامت کے دن ہمیں محبوب کریم کے صحابہ ہی کام آئیں گے۔ بس آخر میں دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ اے مسلمانوں، آپ جب بھی اگر کسی کی تقریر سنیں، درس قرآن سنیں، یا کسی کو اگر آپ اپنا آئیڈیل قرار دیتے ہیں، آپ پسند کرتے ہیں، خدا کا واسطہ ضرور دیکھیے گا کہ وہ بے ادب ہے یا با ادب ہے۔ اگر بے ادب ہے تو خدا را اس سے جان چھڑا لیں کہ وہ خود بھی برباد ہوگا اور اللہ نہ کرے آپ کو بھی برباد کر سکتا ہے، اور جو با ادب ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی خود بھی وہ کامیاب ہوگا اور آپ کو بھی کامیابی تک پہنچا دے گا۔ اللہ تبارک و تعالی
ہم سب کو حقیقی معنوں میں دین کی سمجھ عطا فرمائے، اور میرا رب ہم سب کو با ادب رکھے، مرتے دم تک اللہ تبارک و تعالی ہمیں بے ادبی سے اور بے ادبوں کے شر سے محفوظ فرمائے۔ اس پیغام کو آپ مزید آگے پہنچائیے گا اس نیت کے ساتھ تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کس انداز میں معاذ اللہ صحابہ کرام علیہم رضوان کے کردار کو غلط بیان کرنے کی کوشش کی گئی، اور کس انداز میں محبوب کے صحابہ کی بے ادبی کی گئی، تاکہ لوگ ایسے لوگوں سے جو دین کے مبلغ بھی بنتے ہوں لیکن انہیں تبلیغ کا اندازہ ہی نہ ہو، نہ انہیں تبلیغ کرنے کا طریقہ ہو، تو ایسے لوگوں سے انسان اپنے آپ کو بچا کے رکھے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، وما علیہ الا البلاغ المبین۔